अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। 2 दिन ऑफ किया मैंने, मैं टोरंटो में हूँ और हर तरफ कहना चाहिए आधे से ज़्यादा अमेरिका में बर्फ़ पड़ी हुई है। तो लाउजीनेस थी कोई, कहना चाहिए कि इतना कोल्ड है कि बाहर सिगरेट पीने भी जाए तो दम ही निकल जाता है वापसी तक विद इन 5 मिनट। एनीवे, मोरू यकीनन पाकिस्तान है, मगर यहाँ पे भी खबरें हैं कि बज़ाहिर जंग की तैयारियां हैं ईरान पर हमले की, और यूरोप ने उनकी पासदारान फौज जो है ईरान की उसे दहशतगर्द करार दे दिया है और उस पर इत्तफाक राय हो चुका है। और फिर इंडिया से यूरोप की जो फ्री ट्रेड है उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो पाकिस्तान पे आने हैं उस पर कुछ गुफ्तगू करेंगे। और यहाँ फिर एक्सपेंडिचर बिल आने वाला है सेनेट में हुकूमत चलाने के लिए, और फिर एक बार शट डाउन का खतरा है कि डेमोक्रेट ने 5 शराइत रख दी हैं आइस के हवाले से कि वो जब जाएंगे तो कैमरे भी लगाएंगे और कैमरे ऑन भी होंगे, वारंट भी प्रॉपर होना चाहिए और मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब देखें, बज़ाहिर तो लगता है कि मामला तय हो जाएंगे, लेकिन खबरें तो बहुत हैं कि खान साहब को 20 मिनट के लिए पेम्स हॉस्पिटल ले गए दांत दिखाने के लिए, और कुरान डाला हुआ है पीटीआई ने कि जी हमें सारी सूरत हाल बताई जाए। और फिर सुहेल आफरीदी जो फ्रंट पे खेल रहे हैं, उनके नॉन अवेलेबल वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं और उन्हें अरेस्ट करके कि वो पहली पेशी में पेश नहीं हुए, उन्हें पेश किया जाए 10 फरवरी को, मेरे ख्याल में 8 फरवरी को। बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि तहरीक इंसाफ ने, खान साहब ने कहीं फैसला कर रखा है कि हुकूमत को केपीके की ख़त्म करवाएं और बड़ी अपोजिशन के तौर पे विदाउट हुकूमत कहीं पर भी। और फिर 8 फरवरी का जो मुल्क गीर एहतजाज है उस पर दोनों तरफ से बड़े तबसे हो रहे हैं, उस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। मगर मेरे नज़दीक सबसे इम्पोर्टेंट मैप के जो चेयरमैन है रिटायर्ड जनरल साहब, उनकी कराची में तकरीर है, मैं उस पर पहले बाद में बात कर लेते हैं उस पर। मगर पहले खान साहब को लेकर गए हैं और कुछ पता नहीं चल के दे रहा है कि 20 मिनट के लिए ले गए या 20 घंटे के लिए ले गए, खामोशी से, और उनके दांतों के हवाले से गुफ्तगू हो रही है कि जी उसमें कोई प्रॉब्लम है और पीटीआई शोर मचा रही है। और साथ में ये खबरें हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के जो कहीं मामूली से भी बैकडोर राब्ते थे वो मुकम्मल खत्म हो चुके हैं। अब वो राब्ते ही क्या थे कि उनकी तो एक ही शर्त है कि खान साहब को रिहा करो, नए इंतखाबात करवाओ और इदारा जो है इस्टेब्लिशमेंट, आर्मी, फौज अपने आईनी फ्रेमवर्क में जाए। तो इस पर कहाँ गुफ्तगू हो सकती है आज के इंटरनेशनल हालात में। और साथ में ये भी इस्टेब्लिशमेंट कह रही है कि हम इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनेंगे। इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा तो आप बन चुके हैं, अमन फोर्स में चले गए हैं, और जिस दिन सऊदी अरब इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा बनेगा आप भी बन जाएंगे। कि हमने पहले कहा था कि जब तक सऊदी अरब वर्किंग ग्रुप, पीस वर्किंग ग्रुप में नहीं आता आप भी नहीं जाएंगे, वो आ गया आप भी चले गए। तो डोनाल्ड ट्रंप ने साथ में ये भी कह दिया है कि लगता है कि हमास गैर मुसल्लह होने पर तैयार हो गई है। और खबरें भी इस तरह की आ रही हैं कि कहाँ तक लड़ते, कितना लड़ते, बेमकसद कि मिलिटेंसी से कभी ज़िंदगी के मसाइल, दुनिया के, जोग्राफियों के और सोशो पॉलिटिकल आस्पेक्ट में कभी मसाइल हल तो नहीं हुए। तो यहाँ से भी क्या निकलना था, मानना तो पड़ेगा कि उनके सामने झुकना ही पड़ेगा कि जिनके पास ताकत है। अब ये एक अलग बहस है कि उस ताकत में जायज़ कितना है, नाजायज़ कितना है, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। देखिए, ये जो सुहेल आफरीदी के खिलाफ मुकदमात बन रहे हैं और उन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि जी आप इदारों के खिलाफ काम कर रहे हैं, लोगों को उकसा रहे हैं, मुल्क की यकजहती को नुकसान पहुंचाने के लिए काम कर रहे हैं, विच इज़ कॉल्ड गद्दारी, समथिंग लाइक दैट। तो वो जानबूझ के कर रहे हैं। वो अमीन गंडापुर की तरह नहीं है कि 1 कदम आगे 2 कदम पीछे, फिर 4 कदम पीछे, फिर 1 कदम आगे। वो आगे बढ़ रहे हैं और वो चाहते हैं कि यह हुकूमत खत्म हो जाए किसी सूरत से।
اور صبح جو ہے اسٹیبلشمنٹ خود سنبھالے خود چلائے کہ آپریشن بھی کرنے ہیں، دہشت گردی بھی ہے، بھتہ خوری بھی ہے، اور پھر جب سوشو پولیٹیکل انارکی ہو تو گورننس تو نہیں ہوتی، اور گورننس نظر بھی نہیں آ رہی ہے کہ میگا کرپشن کوہستان کا سب کو پتہ ہے، کے پی کے میں آتا ہے کہ تاریخ کی نیب نے سب سے بڑی ریکوری کی ہے 4 ارب روپے۔ آپ یہ دیکھیں جس ملک میں کھربوں روپے کی کرپشن ہو رہی ہو وہاں 4 ارب روپے تاریخ کی سب سے بڑی ریکوری ہے، اور وہ بھی گاڑیاں بیچ کے اور گھر پکڑ کے اور فلانا کر کے تو 4 ارب روپے وصول کیے گئے۔ جبکہ اگر غور سے دیکھیں اسلام آباد میں بڑے بڑے پروجیکٹ لگ رہے ہیں، اب اسٹیڈیم بھی بن رہا ہے، آپ کے برابر میں پنڈی میں اسٹیڈیم موجود ہے، مگر اسلام آباد میں بھی بنائیں گے کیونکہ میگا پروجیکٹ میں پیسے بنتے ہیں۔ اور بتایا جاتا ہے کہ محسن نقوی کے، بتایا جاتا ہے مجھے نہیں پتا، کہ کوئی یار غار ہیں دست راست ندیم، وہ سارے پروجیکٹ کو ہینڈل کر رہے ہیں، سارے فرنٹ مین کے طور پر انہیں بتایا جاتا ہے وہ ہے، اور ہر طرف پروجیکٹ لگ رہے ہیں، مالی مال آ رہا ہے نکل رہا ہے، اور بیوروکریسی پہ ہاتھ ڈالا جا رہا ہے کہ ادھر کسی کو پکڑ لیا ادھر پکڑ لیا۔ اور نیب کا جو چیئرمین ہے وہ کراچی میں کیا کہتا ہے، میں وہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں، مگر اس سے پہلے کہ ستھرے پنجاب کی جو سچائی سامنے آئی ہے، بھائی واہ واہ واہ، کہ لوگ بتا رہے تھے کہ 25,000 دیہاتوں میں تاریخ میں پہلی بار ریاست پہنچ گئی، مگر وہ ریاست لاہور میں مین شہر میں نہیں پہنچ سکی، جہاں گٹر میں کراچی کے گٹروں کی طرح لاہور میں بھی ایک ماں اور اس کی 10 ماہ کی بچی گر کے مر گئے، انہیں بچا کوئی نہیں سکا۔ اور پھر جو ریاست نے حرکتیں کی، حکومت نے غلاظت دکھائی، وہ تاریخ ہے کہ پہلے دبایا معاملے کو، چھپایا، پھر بھاگا پھوٹنے لگا تو اس کے شوہر کو ہی مرنے والی کے گرفتار کر لیا کہ اس سے کوئی سازش نکال لی جائے، کہانی نکال لی جائے، اور آخر میں ڈائریکٹر کو، ڈپٹی ڈائریکٹر کو اور اس پروجیکٹ کے ان کو معطل کر دیا، جبکہ ایل ڈی اے کے ڈائریکٹر جنرل کو معطل کرنا چاہیے تھا، جو کمشنر ہے، ڈپٹی کمشنر ہے، انہیں معطل کرنا چاہیے تھا کہ جو اصل ذمہ دار ہے۔ مگر وہ کہتے ہیں نا ہٹو بچو اور معاملہ ٹھنڈا کرو، روٹی کھاؤ بوٹی کھاؤ کہ کونے چ بیٹھ کے انجوائے کرو، بس ایک بیان دے دو کہ یہ بہت بڑا جرم ہے اور میں اس پہ بہت شرمندہ ہوں۔ مریم بی بی فرماتی ہے پورے ملک کا یہی حال ہے، اور میک اپ کیا ہوا ہے، جیسے چہروں پہ میک اپ کیا ہوا ہے، پلاسٹک سرجریز کروائی ہوئی ہے، اسی طریقے سے حکومت کا بھی میک اپ میڈیا میں ہوتا رہتا ہے، مگر جب معاملات بہت خراب ہو تو کہیں نہ کہیں سے سوراخ نظر آ جاتا ہے، پھر اس پہ ہٹو بچو شروع ہو جاتی ہے، اس کو معطل کر دو، اس کو معطل کر دو، چھوٹے افسروں کو ان کے گلے میں فلم باندھ کے خود سائٹ سے نکل لو۔ اب گل پلازہ کتنا لوگوں کو یاد رہ گیا ہے کیونکہ نئے مسائل آ گئے، اس پہ رپورٹ بھی آ گئی، پولیس کے اور فائر بریگیڈ کے گلے میں ڈال دیا گیا، اور جو ادارے ہیں شہر کے مین ذمہ دار ان کے گلے میں کچھ نہیں ہے، کہ صاف بتایا جاتا ہے کہ 102 دکانیں 1202 دکانوں میں سے 1253 بنا دی گئیں، دروازے بھی تجاوزات کا شکار ہو گئے، اور ذمہ داری پولیس کی ہے، فائٹ فائٹر کی ہے کہ اکوپمنٹ پورا نہیں تھا، کٹر بھی نہیں تھے، یہ بھی نہیں تھا، وہ بھی نہیں تھا، لیٹ پہنچے، پانی 12 بجے تک 11:53 پہ پہنچا، اور تربیت بھی پوری نہیں کی۔ کس کی ذمہ داری ہے بھائی؟ یہ فائٹر کا قصور ہے، فائر فائٹر کا، یا پولیس کا قصور ہے؟ یہ تو آپ کی صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، 18ویں ترمیم کے تحت تو ہر چیز کے ذمہ دار آپ کو باقاعدہ ایک ملک ہے، مگر ذمہ داری فائر فائٹر کی ہے، پولیس کی ہے، اور اس مال میں جو تجاوزات تھے اس کے ذمہ دار دکاندار قرار دیے جا رہے ہیں۔ تو اس ماحول میں آپ دیکھ لیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ میں نیب کے چیئرمین کی طرف آنے سے پہلے کہ جو انڈیا کا فری ٹریڈ ہوا ہے، ایک تو امریکہ کو سیٹ بیک ہوا ہے کہ یورپ نے امریکہ کو نیچے دکھانے کی کوشش کی ہے کہ مودی کو وہ ڈونلڈ ٹرمپ دبا رہے تھے ٹیرف دکھا کے، اور
रशिया के तेल खरीदने के हवाले से। हालांकि मसला तो यूरोप का है, असल नुकसान तो यूरोप का हो रहा है, मगर अमेरिका भाई बाप है तो जिम्मेदारी भी उसकी है। तो उस इंडिया से ट्रेड, फ्री ट्रेड कर ली गई है, और वो पाकिस्तान जो $7 अरब की टोटल अपनी एक्सपोर्ट करता है, और वही चड्डी बनियान सारी चीजें, कॉटन का मेजर सामान जाता है, अब उस पर भी पूरी कीमत लगेगी, कंपटीशन होगा, और इंडिया की बिजली भी सस्ती है, पानी भी सस्ता है, रुपया भी पाकिस्तान के मुकाबले तो बहरहाल कितना भी आगे जा रहा हो, 90 पे 92 पे पहुंच गया हो, मतलब 283 से तो नीचे ही है ना। तो ये सारे इंपैक्ट बनेंगे, और फिर यूरोप की जो मेजर राइट है, ह्यूमन राइट्स, वुमेन राइट्स, सिविक राइट, डेमोक्रेसी, और ये शीरी मजारी के वाक़े के बाद तो मामला और खराब हो गए। तो आने वाले दिन कोई बहुत अच्छे नहीं है, जबकि एहसान इकबाल कहते हैं कि 2029 तक हम $60 अरब पे अपनी एक्सपोर्ट ले जाएंगे, जबकि एक्सपोर्ट गिर रही है, ये हर जगह से साबित हो गया है। तो देखते हैं कि आने वाले दिनों में इस पर क्या होता है, मगर मैं आपको असल खबर सुनाना चाहता हूं, आप सुने और सर धुने कि कौन क्या कह रहा है, गौर कीजिएगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ये कहते हैं कि जनाब, कहते हैं कराची सारे मुल्क के कर्जे उतार सकता है। चेयरमैन कौमी इत्तेसाब ब्यूरो लेफ्टिनेंट जनरल नजीर अहमद ने कहा है कराची के जरिए पाकिस्तान के सारे कर्जे उतारे जा सकते हैं। कराची के मुकामी होटल में शहर के कारोबारी तबके से खिताब में चेयरमैन नैब ने कहा कि कराची के कारोबारी तबके का बड़ा हौसला है जो नाइंसाफियों के बावजूद यहां काम कर रहा है। मतलब सब पता है इन्हें, और जिम्मेदार भी यही है, चलाने वाले भी यही है मुल्क, ये तो ऑर्डर देते हैं, मगर ये कर कुछ नहीं सकते क्योंकि सबको हिस्सा मिलता है, कट मिलता है। तो बस तकरीर करनी है ना, बाकी क्या है, क्या फर्क पड़ता है। उन्होंने कहा शहर के साथ बहुत बड़ी धोखेबाजी हुई है, शहर के कारोबारी तबके की मुशावरत से बहुत काम करने हैं, कराची से पाकिस्तान का सारा कब्जा उतार सकते हैं। धोखेबाजी क्या हुई है, 18वीं तरमीम में हमला करना है जो गले पड़ चुकी है, और पीपल्स पार्टी मानने को तैयार नहीं है, उसे ये धोखेबाजी कह रहे हैं घुमा फिरा कर। नजीर अहमद ने कहा है कि आपकी परेशानियों चैलेंजेस का इदराक है, कारोबारी एतमाद अच्छा नहीं है, टैक्सेस और सिक्योरिटी के मामलात हैं, लेकिन अहम वक्त पर रोजा ना तोड़े, पाकिस्तान के अच्छे दिन आने वाले हैं। कि चाइना से फिर 10 अरब रुपए का मिनरल्स पर कोई मेमू साइन हो गया है, मेमोरेंडम आप समझते ना, कि लिखी जाओ, बोली जाओ, किए जाओ और नुकरे लाई जाओ, होना कुछ नहीं होता। उनका कहना है कि आपसे वादा कर रहे हैं कि कराची के लिए हम वसाइल मुहैया करेंगे, मौजूद लोगों से 30 अरब की जमीनें वापस ली है, पूरे सूबे की जमीनों का रिकॉर्ड डिजिटलाइज कर रहे हैं। चेयरमैन नैब ने यह भी कहा कि आइंदा 3 महीनों में 11,000 अरब रुपए मजीद लूंगा। सारी तैयारियां कर ली है, कराची में तरक्की के नए दौर का आगाज होगा। उन्होंने कहा कि कराची के जरिए पाकिस्तान के सारे कर्ज उतार सकते हैं, बहुत से नए आइडियाज पे काम कर रहे हैं, अगले 2 साल बहुत अहम है, लोगों को नौकरियों से ना निकाले, बहुत कुछ आने वाला है। लेफ्टिनेंट जनरल नजीर अहमद ने कहा कि 25 करोड़ आबादी में 65% नौजवान है, पाकिस्तान खुराक पैदा करने वाला अमीर मुल्क है, ज़राअत हमारी जरूरत पूरी कर लेता है, जबकि मुसलसल इंपोर्ट कर रहे हैं, चीनी भी करते हैं, गंदम भी करते हैं, मगर बातें है ना किए गए। उनका कहना था कि दुनिया डॉलर से दूसरी करेंसियों पर मुंतकिल हो रही है। ये अमेरिका को क्यों बंद किया जा रहा है मुझे नहीं पता, कि वो ब्रिक को जिसमें इंडिया, चाइना, रशिया, सऊदी अरब सभी है, और नए भी मुल्क जा रहे हैं, डॉलर से खुद को अलग कर रहे हैं, ये एक अलग किस्सा है। कि पाकिस्तान की दुनिया में नई शनाख्त सामने आई, कर्जों की वजह से पूरी दुनिया के बुरे हालात हैं। चेयरमैन नैब ने कहा कि यह मामलात मेरे नहीं, लेकिन ये एतमाद पर असरअंदाज होते हैं। स्टेक होल्डर के साथ आपके मामलात हल कराएंगे। हुकूमत का ज़र्फ है कि IMF से मुज़ाकरात की मुश्किल बताती नहीं। स्टेक होल्डर कौन है? पीपल्स पार्टी। आपसे मामलात हल कराएंगे। याद है पिछले दिनों कुछ 6-7 महीने पहले आर्मी चीफ को शिकायत की थी, जिसमें बुलावल ने कहा था कि ताजिर हमारी चुगली करते हैं और जाओ जो करना है कर लो, और आर्मी चीफ ने भी कहा था कि ये सब कुछ बदलेगा, बदला कुछ नहीं। बयान देना होता है, तसल्ली देनी होती है। और ताजिर खुद इस लूट मार का हिस्सा है, जिसको मौका लगता है वो भी लूट लेता है, क्योंकि जब रियासत बिखर रही हो या बिखर चुकी हो, जहां कोई कानून ना हो, इंसाफ ना हो,
تو وہاں یہ عام بات ہوتی ہے. انسان سارے ایک جیسے ہوتے ہیں, وہ تاجر ہو, وہ بریگیڈیئر ہو, کوئی کلرک ہو, کمشنر ہو, آفاق فاروقی ہو, ایکس وائی زی کوئی بھی ہو. پیغمبر تو پیغمبر ہی ہوتے ہیں نا. مطلب 8 بلین لوگ ہو چکے ہیں تقریباً, اس میں ٹوٹل 1,44,000 پیغمبر آئے, اور کچھ لوگ کچھ ریفرنسز میں بتایا جاتا ہے 1,24,000. تو لگا لے کہ کیا مارجن ہے اور کیا پرسنٹیج ہے اچھے لوگوں کا, یہ بلی اللہ ہو رہا ہے اور شامل کر لیں. تو بہرحال میں کہنا ہی چاہتا ہوں کہ دیکھیں, جو اصل ریاست کے ذمہ دار ہیں وہ اپنے آپ کو بے بس ظاہر کر رہے ہیں. یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں جی ہم تو سب کچھ چاہتے ہیں, آپ کے لیے کرنا چاہتے ہیں, مگر کچھ لوگ ہیں ہمارے درمیان. آپ کہتے ہیں کہ ذمہ دار آپ ہیں, ریاست کے تابع ہے سیاست, مگر ان کے ووٹ کے بغیر آپ نہ استثنا لے پاتے تاحیات, نہ آپ ڈیفنس کمانڈر بن پاتے ہیں, نہ آپ ڈائریکٹ سامنے آ پاتے ہیں, کیونکہ دنیا سے بھی آپ کو خوف ہے اور دکھانا بھی ہے. دنیا کا بھی تقاضا ہے کہ پارلیمنٹ لولی ہے, لنگڑی ہے, عدلیہ جیسی بھی ہے, پیچھے جو چاہو کرو مگر ہمیں دکھاؤ. بنے ہوئی یہ بھی ہے, اور اس کا فائدہ دوسرے اٹھا رہے کہ جب ریاست شتر بے مہار ہو گئی ہو, سب کو اپنی اپنی پڑی ہو, تو وہاں یہی صورتحال ہوگی. اور یہ کہ 11,000 ارب روپے نکال لیں گے اور اربوں خربوں کی زمینیں چھین لی ہیں, لے لی ہے, وہ پھر دوبارہ قبضہ ہو جائیں گی. کچے سے لے کر اگر میں کہانی شروع کروں تو آنکھیں پھٹ جائیں کہ اس زمین پہ ایسی ریاست بھی کوئی ہو سکتی ہے جہاں کوئی قانون انصاف وجود ہی نہیں رکھتا. قانون کی کوئی عملداری ہی نہیں ہے, جس میں جتنی طاقت ہے وہ اتنا حصہ وصول کر لیتا ہے. اور کراچی کو تو بالکل بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا ہے اور سیاست کی جاتی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ پچھلے دور میں تو یہ ہوا تھا, بوری بند لاشیں ملی تھی اور بھتہ تھا اور فلانا تھا, مگر یہ کوئی نہیں بتاتا کہ لیاری گینگ وار کیسے شروع ہوئی, امن کمیٹی کیا کرتی تھی, اس کے کیا ارادے تھے, اور سندھ کو کیسے لوٹا جا رہا ہے, کیسے کھایا جا رہا ہے, تعلیم کیسے ختم کی جا رہی ہے, اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنے کو تیار ہے. اور ہر پروجیکٹ میں پیسے بنائے جا رہے ہیں اور کوئی پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہوتا, کہ پھر نئے سرے سے ٹینڈر دیے جاتے ہیں, اس کا خرچہ اضافہ ہو جاتا ہے اخراجات میں, اور پیسے بنتے ہیں. تو ایک لوٹ مار کا بازار گرم ہے. 8 فروری کے لیے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ جو پی ٹی آئی کا اسٹرکچر ہے, مجھے پتا ہے میرے پی ٹی آئی کے دوستوں کو برا لگے گا, وہ ایک تو ٹوٹا ہوا ہے, گروپ در گروپ ہے, اور پھر عوام میں بھی یہ نظر آ گیا ہے کہ پی ٹی آئی والے شور زیادہ کرتے ہیں, کام کچھ نہیں کرتے ہیں, اور ان کی ایک ہی مسئلہ ہے کہ خان صاحب کو رہا کر دیں. اچھا یہ ذہن میں رکھیں, میں دعوے سے کہتا ہوں خان صاحب جب تک اندر ہے مقبول ہے, اور وہ مرد آہن کہلاتے رہیں گے, مگر جس دن خان صاحب باہر آئیں گے یہ ڈیسائیڈڈ ہے, یہ طے ہے کہ ڈیل کر کے ہی آئیں گے, اور نہیں بھی کر کے آئیں گے ریاست بہت مجبور ہو کے بھی چھوڑے گی, تب بھی ایک امپریشن یہی جائے گا کہ یہ ٹرولنگ کی دنیا ہے, یہ سوشل میڈیا ہے, جب اس طرف سے بھی حملہ ہوگا اس طرف سے بھی ہوگا تو شکوک و شبہات اور درمیان میں کھڑے ہونے کے علاوہ کچھ نہیں بچے گا. جب عام آدمی درمیان میں کھڑا ہو جائے تو کوئی بڑی تحریک نہیں چلتی, کوئی بڑا انقلاب نہیں آتا, جس کے کوئی چانسز بھی نہیں ہے. صدیوں سے اس خطے میں یہی ہوتا آ رہا ہے اور یہی ہوتا رہے گا کہ کلاس سسٹم سے لے کر بچہ پیدا کرنا انٹرٹینمنٹ ہو, جہاں آبادی کا دباؤ تیزی سے بڑھ رہا ہو, انوائرمنٹل پرابلم سے لے کر زندگی کا ہر ایشو ہو, اور جہاں ایجوکیشن کا کوئی وجود نہ ہو, اور دکھایا یہ جا رہا ہو کہ کمپیوٹرائز کر رہے فوج کو اور خطے میں ایک عظیم فوج بن رہی ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ کمپیوٹرائز, یہ ٹیکنالوجی آپ کی ہے, یہ آپ نے ایجاد کی ہے, اس کا کنٹرول مکمل آپ کے پاس ہے. آپ کو یقین کامل ہے کہ یہ کہیں سے ایک کلک نہیں پوش ہوگا اور سب کچھ بیٹھ نہیں جائے گا, مگر آپ کو خبروں میں رہنا ہے. آپ بہت عرصے 10 دن, 1 ہفتہ یا 1 مہینہ بغیر خبر میں آئے رہ نہیں پاتے, تو آپ کوئی نہ کوئی شوشہ چھوڑ دیتے کہ بھاولپور میں گئے ہیں کور میں اور وہاں پر چھاونی میں, اور جی ڈیجیٹلائز ہو گئی ہے فوج. بھائی فوج تو ڈیجیٹلائز ہو گئی, قوم ہوئی, صنعت لگی, ترقی ہوئی,
آپ کے کتنی صنعتیں ہیں؟ اور یہ جو 60 ارب کا خواب دکھا رہے ہیں 2029 تک، جس کے بارے میں یقین کامل ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، چلے ہو بھی جائے تو مسائل حل ہو جائیں گے۔ 25 کروڑ کی آبادی، اس کی اگر ایکسپورٹ 60 بلین پہ پہنچ جائے تو آپ امپورٹ 70 بلین پہ لے جائیں گے، 80 بلین پہ۔ اور ریمیٹنس اب کم ہوگا، بڑھے گا نہیں، جو دنیا کے حالات ہیں یورپ امریکہ کے، یہ بھی ذہن میں رکھیں۔ ایک تائیوان جیسا چھوٹا سا ملک $800 بلین کی ایکسپورٹ کرتا ہے، اور آپ کتنے کی؟ 32 سے 34 بلین کی، اور خواب دکھا رہے ہیں 60 بلین کا۔ اگر یہ پورا بھی ہو جائے تو ننگی کیا نہائے گی، کیا نہ چھوڑے گی۔ بس ذہن میں رکھیں کہ جب تک معاشرے میں سیٹلمنٹ نہیں ہوگی، سوشو پولیٹیکل اکانومی آگے نہیں بڑھے گی۔ یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب فراڈ ہے، تاریخ سے یہی سبق ملتا ہے، سوشل سائنس یہی بتاتی ہے، اور دنیا کے ترقی یافتہ خطے جو ہیں وہ ہمیں یہی سمجھاتے ہیں کہ سوشو پولیٹیکل سیٹلمنٹ کے بغیر، انصاف قانون کی علمبرداری کے بغیر، میرٹ کے قیام کے بغیر نہ تو خاندان ترقی کرتے ہیں، نہ معاشرے ترقی کرتے ہیں، نہ کوئی مہذب ریاست آگے بڑھ سکتی ہے۔ آج کے لیے یاد دیجیے، انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی۔ اللہ حافظ۔